اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تدلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجر من سجیل فجعلہم کاسم معقول. صدق اللہ. جزاک اللہ. الحمدللہ، عام الاس کے زیر نگرانی اولڈم سسٹر گروپ کی طرف سے، جو کہ یہ ساتواں ہینڈ پمپ ہے جس کا افتتاح کیا جا رہا ہے، تو الحمدللہ آج یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں جو کہ چھوٹا سا گھر ہے، اور اس گھر میں بھی جو ہے نا آج یہ ساتواں ہینڈ پمپ افتتاح کریں گے. یہ جو ہے نا اولڈم سسٹر گروپ کی طرف سے جو ہے نا غزالہ خان جو کہ یو کے فرام مانچسٹر، انہوں نے جو ہے نا ڈونیٹ کیا ہے ان غریب لوگوں کے لیے. تو میں اس بہن کے لیے دعاگو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کا یہ دیا ہوا صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے. اور یہ عام الاس کے زیر نگرانی الحمدللہ یہاں پر ہوا ہے، تو یقیناً یہ بھی بہت زیادہ غریب لوگ ہیں، بہت ضرورت مند لوگ ہیں. یہ دور دراز سے جو ہے نا پانی لاتے تھے، تو الحمدللہ آج ان کو بہت سہولت ملی کیونکہ ان کو گھر میں پانی ملے گا. تو یہ گھر کا سربراہ کھڑا ہے، میں ان سے بات کروں گا. کاکا دارا تو یا اچھے مکھ مبکم زیاں روڑی گوہ مکھ جماعت نہ روڑی جماعت نہ روڑی جماعت نہ روڑی دی سر سہولیات در تا ملو شو کنا انشاءاللہ ورنہ ملو شو سنے دا دا صحیح دا زمون خوین دی پ یو کے کی پلندن کی اگی چدی دا کی پتہ ہو مغٹکار کو چدا شم کو بولا تقریبا دی جے تو ہاں بس اگی تا دعا کو خپل چ پکور کے چکم خوین دی مین دی ناس اگی تم دعا کو بابا تو ورنہ کو جی اگی تا وے چ زمون گا خوین دی تا دعا کیا ورنہ ورنہ دعا بو صحیح شو کنا دا اگی ستا سو دا پار اگی ویل چ کم غریبانان خلق تی کم ضرورت مند خلق تی چ دی بس مونږ ته صرف دعا کوي غي وي کنه سپیشل چا ټیم کو ان شاء الله ارته مو دعا کوم ټول مسلمان ته دعا کوي ولې شي الله دې خوشاله را الله دې خوشاله را. تو یہ جو ہے نا الحمدللہ اولڈم سسٹر گروپ کی طرف سے یہ ساتواں ہینڈ پمپ جو ہے نا تیار ہو گیا ہے. تو میں اس انکل کو کہوں گا کہ اس کا جو ہے نا وہ پمپ ہینڈل دا پمپ وہ ہے دا دا کا چوبت دے تھوڑا سا پانی ہم نے ڈال دیا. ماشاء اللہ کتنے تیز پانی اس کا نکل رہا ہے، دیکھو بالکل صاف پانی ہے. ٹھیک ہے نا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. تھوڑا سا پانی جب نیا ہینڈ پمپ ہو اس میں جو ہے نا اسٹارٹ ہونے سے پہلے جو ہے نا اس میں پانی ڈالا جاتا ہے. یہ جو ہے نا بالٹی ماشاء اللہ بھر گیا نیچے لاند کیرا لاند کیرا، یہ دیکھ سکتے ہیں. تو میں شکر گزار ہوں اولڈم سسٹر گروپ کا جنہوں نے جو ہے نا ان غریب لوگوں کے لیے کھول دیا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان کو اور بھی ہمت و طاقت دے، اور ان کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ عمر دراز کرے تاکہ ایسے غریب لوگوں کے لیے مزید کام کر سکے، اور اللہ تعالیٰ ان کو زمین و آسمان کے تمام آفات سے دور فرمائے. آمین سم آمین.